السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے پاکستانی بھائیوں، میں آپ سے آج کچھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. میں محمد اسماعیل پاکستان اسٹور سے آپ سے مخاطب ہوں. یا اس وقت ہم کچھ گواہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، یا ہمارے لڑکے ہیں فاروق بھائی، جان ہے کاشف ہے، مرتضیٰ بھائی ہیں، اور ہم نے کل سے ہی فریزر میں آئل رکھا تھا. فریزر میں ہم نے آئل رکھا تھا، ٹھیک ہے، اور وہ بھی ڈیفریزر کون سا، یہ کوک والا جو صرف کولڈ ڈرنک کو ٹھنڈا کرتا ہے. ہم یہ دیکھیں، یہ سب ٹھنڈا کرتا ہے. ہم نے اس میں یہ تمام آئل کل رکھے ہیں رات کو. یہ گولڈن سن ہے جناب، یہ دیکھیں اس کا، یہ پکڑو فرو، یہ آئل ہے، صحیح ہے، گولڈن سن کا یہ گھی نہیں ہے، یہ آئل ہے. یہ میں حلفن کہہ رہا ہوں، خدا کو حاضر و ناظر کر کے کہہ رہا ہوں، یہ آئل ہے، یہ گولڈن سن کا آئل ہے، یہ میزان کا آئل ہے، یہ آئل ہے، یہ گھی بن گیا ہے. یہ صرف کولر میں جو ٹنڈا کرتا ہے اس کولر میں کل رات سے رکھا تھا، یہ دیکھیں گھی بن گیا ہے. یہ پیسیفک ہے، یہ دیکھیں یہ گھی بن گیا ہے. یہ میں تمام ان لوگوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں جو 10 بیماریوں میں مبتلا ہے اور وہ اچھے سے اچھا آئل اور گھی لینا چاہتے ہیں، تو میں ان کو یہ بتانا چاہوں. یہ تلو ہے، یہ بھی ہم نے کل سے رکھا تھا، ماشاءاللہ یہ دیکھیں بہت ہی اعلیٰ کوالٹی، زبردست، ویسے ہی رکھا ہوا ہے جیسے یہ آئل کل رات سے ہی رکھا ہوا تھا فریزر میں، ویسے ہی پڑا ہوا ہے، نہ جمع ہے نہ کچھ ہوا ہے. یہ حبیب، یہ بھی ماشاءاللہ ویسے ہی پڑا ہوا ہے جیسے آئل رکھا ہوا تھا فریزر میں، بالکل ویسے ہی پڑا ہوا ہے، نہ جمع ہے نہ کچھ ہوا، کچھ بھی نہیں. اور یہ سویا سپریم، یہ بھی ماشاءاللہ، یہ تین اچھی کوالٹی ہے. یہ آپ دیکھیں میزان، جو لوگ نام سے مانگتے ہیں آئل، اس کا گھی بن گیا ہے. یہ یہاں رکھو، یہ گولڈن سن ہے، یہ پیسیفک ہے. اس طرح ہم کچھ اور بھی آئل اگر رکھیں تو وہ سارا گھی بن جائے گا. میں عوام سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ان کمپنیوں کے منہ نہ لگیں، جو نام سے مانگتے ہو آپ لوگ، ان کے منہ نہ لگے، برائے مہربانی اپنی صحت کا خیال خود رکھیں. السلام علیکم.